ज़रूर। गाइस सामने की डबल टैप कर दो। गाइस टैप टैप करो। गाइस जितने लोग बैठो डबल टैप करो। थैंक यू सो मच ज़्यादा, थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज मैंने वीडियो देखी अदनान भाई साहब की, जिसमें अदनान भाई साहब जो है वो शुमाइला अपनी मामी का जो है वो घर दिखा रहे थे कि ये बन रहा है और इस पे जो है मिस्त्रियों ने काम रोक दिया था और फिर से वो मतलब काम स्टार्ट हो गया। ये वो आप लोगों ने भी वो देखी होगी, कोई इतनी ख़ास बातें नहीं थी, लेकिन वो वीडियो देखने के बाद मुझे कुछ बातें याद आई हैं, तो मैंने सोचा आज वीडियो बनाना बनता है। आज आप लोगों को वो सारी बातें याद दिलाना बनता है, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लग रहा है कि पुरानी कहानी फिर से दोहराई जा रही है। वही सब कुछ सेम, मतलब जो सब कुछ पहले हो चुका है, जैसे हो चुका है, वही सब कुछ दोबारा से हो रहा है। पहले जो मामी थी उसका नाम आसिया था, और उस मामी का जो भतीजा भतीजा ही होता है ना, पता नहीं भांजा होता है भतीजा होता है, बहरहाल जो भी होता है, वो वसीम था। घर वही बन रहा था जो अभी बन रहा है, और शौहर भी वही था और पहले भी बच्चा वाइफ का ही था, वो वाइफ का नहीं था, सॉरी वाइफ के भाई का था, मतलब गोद लिया हुआ था। घर वही बन रहा था, शौहर वही था, प्लॉट वही था, सब कुछ वही था, बंदा जो है वो भी वही था, बस औरत चेंज हुई है और औरत के साथ साथ उसका भांजा भतीजा जो भी है वो चेंज हुआ है। कहानी सारी की सारी वही है। आसिया की वीडियो बनाने के लिए भी खलील अंकल का एक भांजा आता था, जो कि मशहूर ज़माना है, जिसको आप सब लोग जानते हैं, वसीम उर्फ यतीम भाई साहब। और अभी ये जो न्यू वाइफ है, हालांकि हैं तो पुरानी है, मतलब 1.5-2 साल तो हो ही गए हैं, लेकिन पुरानी वाली से थोड़ी सी न्यू है ये, मतलब मतलब वो पुरानी थी और ये न्यू है, खलील अंकल के लिए न्यू वाइफ है। तो ये इनकी वीडियो बनाने के लिए भी खलील अंकल का जो है एक भांजा आता है, जिसका नाम आप सब लोग जानते हैं, अदनान। तो समझ में मुझे ये बात नहीं आती कि बीवियां इनकी घरों से भाग भी जाती हैं, निकाह भी कर लेती हैं, टिकटॉक पे आशिकियाँ लगाते हुए भी नज़र आती हैं, खुल्लम खुल्ला नज़र आती हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये जो मैंने आपको अभी शुरू में ये हैप्पी हुरिया फैमिली वाली की जो रानी साहिबा है ना, रानी सिकंदर, इसकी जो ये आपको मैंने क्लिप्स दिखाए हैं ना, ये बड़े रोमांटिक मूड में बैठी हुई थी टिकटॉक पे। बाखुदा मैं झूठ नहीं बोल रही। बहरहाल टॉपिक इसका नहीं है, तो इसकी बात नहीं करते, इसकी बात किसी और दिन करेंगे। फ़िलहाल शुमाइला की बात हम कर रहे हैं कि शुमाइला की भी नहीं बल्कि खलील अंकल की हम बात कर रहे हैं कि बीवियां इनकी जो है वो रंगे हाथों पकड़ी भी जाती हैं, सब कुछ हो जाता है, उसके बावजूद भी ये जल्ले हराई के मर्द, ये जो इतनी बड़ी बड़ी उम्रों के ये मर्द हैं, इन लोगों को किस चीज़ की लालच होती है कि अपनी बीवियों को दांव पे लगा देते हैं। हालांकि इन मर्दों को बहुत अच्छी तरह से पता है, जल्ले हराई के जितने भी मर्द हैं, इन मर्दों को बहुत अच्छी तरह से पता है कि अगर खुदा ना खास्ता कोई उल्टी सीधी बात हो गई या कोई मतलब लड़ाई झगड़े हो गए, तो सबसे पहले इन्होंने उस बेचारे बच्चे पे इल्ज़ाम लगा देना है, जैसे पहले हो चुका हुआ है, जिस तरह से बिल्कुल पहले हो चुका हुआ है। वसीम यतीम भाई साहब पे इल्ज़ाम लगाया गया था और उसे आसिया के साथ जोड़ा गया था, और ये सारी चीज़ें भी हुई थी। वो कहानियाँ सच्ची हैं झूठी हैं, बहरहाल हमें तो इनके गांव के लोगों ने ही आके बताई थी ना, हम तो अब इनके गांव में नहीं गए थे ये कहानियों के पीछे जो है सच्चाई की हकीकत जानने के लिए, तो इनके गांव के लोग ही आगे बताते हैं। इसी में मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। हाँ, तो मैं बात कर रही थी कि पहला जो घर था खलील अंकल का, जो कि बर्बाद हो चुका है और बहुत बुरी तरह से बर्बाद हुआ है, वो घर बर्बाद होने में उस गांव के लोग कहते हैं, मैं नहीं कहती, ना कोई रिएक्शन चैनल वाला इस तरह की बात करता है, उस गांव के लोग कहते हैं कि वो घर बर्बाद करने में खलील अंकल के भांजे का हाथ था, जिसका नाम वसीम है, जिसे हम सब लोग यतीम के नाम से जानते हैं, क्योंकि उसने जो है अपनी मामी के साथ चक्कर चलाया हुआ था और कोई इनकी पता नहीं अजीब अजीब तरह की बातें आके बहरहाल लोगों ने हमें बताई हुई हैं। क्योंकि उस दौर में वसीम जो है वो इमदाद मांगा करता था और गरीबों की हेल्प किया करता था, जिस तरह से आज ये अदनान भाई साहब कर रहे हैं ना,
بالکل سیم یہی کام اس دور میں وسیم کیا کرتا تھا. وہ اس ٹائم پہ آسیہ کا گھر بنوا رہا تھا اور دونوں کی بہت اچھی طرح سے دوستی تھی, انڈرسٹینڈنگ تھی. جو کچھ بھی تھا وہ بہرحال بہت اوپر آگے کی باتیں ہیں, یہ ہم کسی پہ الزام اس طرح کے لگا نہیں سکتے. بہرحال اس طرح کی باتیں ان کے گاؤں کے لوگوں نے آگے ہمیں بتائی تھیں, اور یہ بات اس وجہ سے بتائی تھی کہ جب ان کا گھر برباد ہوئے سب سے زیادہ ہاتھ اسی یتیم کا کہا جاتا ہے کہ اس خرابی میں تھا, یہ جو گھر برباد ہوا تھا. اور پھر جب آسیہ گئی تھی تو اپنا جو گھر ہے وہ بھی توڑ کے اینٹیں ساتھ ہی لے کے گئی تھی, اور جو بھی ساری چیزیں تھیں وہ سب, کیونکہ یہ لوگ تو کھلم کھلا کہتے ہیں نا ہم تو سوشل میڈیا پہ ہیں, تو ہماری ہر ایک بات جو ہے وہ سب کو پتہ ہونی چاہیے, اور پتہ ہے بھی. حالانکہ وہ آسیہ کے اپنے ذاتی پیسے نہیں تھے, اس کے باوجود بھی وہ گھر پورا جو ہے وہ توڑ کے برباد کر کے گئی تھی. تو خیر پھر جب نئی بیوی آئی ہے, خلیل انکل کی نیو بیوی آئی ہے, تو اسے بھی ایک گھر چاہیے. اور پھر آپ کو پتہ ہے جو ہماری اوورسیز سسٹروں ہیں وہ بڑی دیالو ہیں. جب انہوں نے آسیہ جیسی جو ٹک ٹاک پہ بکاؤ مال ہے, مطلب آپ نے آسیہ کے بارے میں کیا کچھ سنا ہوا ہوگا, آپ کو پتہ ہی ہوگا, آپ نے میرے چینل پہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہوں گی آسیہ کے حوالے سے. تو جو اس طرح کا بکاؤ مال ہے, جو عورتیں اس کی ہیلپ کر سکتی ہیں, آسیہ جیسی عورت کی ہیلپ کر سکتی ہیں, تو کیا وہ یہ معصوم جو ہماری شمائلہ آپی ہیں, تو کیا وہ عورتیں ان کی ہیلپ نہیں کریں گی؟ وہ بڑی دیالو عورتیں ہیں, وہ ہر ایک کی ہیلپ کرتی ہیں. تو انہوں نے جو ہے ہیلپ کی ہے شمائلہ کی, بالکل اسی طرح سے جس طرح سے انہوں نے آسیہ کی تھی. لیکن ویورز مجھے ڈر صرف اس چیز سے لگتا ہے, مجھے ڈر صرف اس بات سے لگتا ہے کہ ان کی ذرا سی بھی کوئی بات ہوگی, ذرا سا ان کا کوئی پیسوں کا لین دین کا کوئی جھگڑا ہوگا, اس گاؤں کے لوگوں نے جو ہے نا پھر الزام بیچارے بچے پہ لگا دینا ہے. اور جو الزامات اس گاؤں میں پہلے آسیہ پہ اور یتیم پہ لگائے گئے تھے وہ ہم مان بھی سکتے ہیں, کیونکہ وسیم کا کردار بھی ہمارے سامنے, کہیں نہ کہیں ہم یہ ساری باتیں مان بھی سکتے ہیں. اور آسیہ کا جو بھی وہ ہے, کیا کہنا چاہیے, کردار ہے یا جو بھی چیزیں ہیں اس کی, وہ سب آپ لوگوں کے سامنے بھی ہیں. تو آسیہ کے حوالے سے ہم یہ ساری چیزیں مان بھی سکتے ہیں. لیکن بعد میں جب یہ ساری چیزیں ان دونوں معصوموں پہ لگائی جائیں گی تو وہ بات پھر ہم سب لوگوں سے ہضم نہیں ہوگی. اور میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ سب کچھ ہونا بھی ہے, کیونکہ اس گاؤں میں کوئی بھی بات ناممکن نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں اور پہلے ہو چکی ہوئی ہیں. مامی بھانجے کو پہلے اس گاؤں میں جوڑا جا چکا ہوا ہے, تو یہ ساری چیزیں دوبارہ بھی ہو سکتی ہیں, کیونکہ رشتے بالکل ویسے ہی ہیں, سیم ہیں. کیونکہ یہ بھی بات آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے سگے رشتہ داروں کو بھی ترقی کرتا ہوا دیکھ نہیں سکتے. بھائی جو ہے سکندر بھائی صاحب کی میں یہاں پہ بات کری ہوں, وہ بھائی جو ہے اپنی بہن کے حوالے سے بتاتا ہے کہ یہ امداد کے نام پہ لوٹتی ہے, لوگوں کو لوٹتی ہے, لوگوں کا کباڑا نکالتی ہے. بھائی اپنی بہن کے بارے میں اس طرح کی بات کرتا ہے, جبکہ بہن اپنے بھائی کے بارے میں اس طرح کے خیالات رکھتی ہے. تو یہ اس طرح کا خاندان ہے. یہاں پہ کچھ بھی ناممکن نہیں ہے, یہاں پہ ہر چیز ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ کومنٹس میں ہمارے حوالے سے, مطلب ریئیکشن چینل والوں کے حوالے سے یہ نہ کہا کریں کہ ہماری سوچ غلط ہے. ہماری سوچ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بالکل پاک صاف ہے. لیکن ان لوگوں کے رشتے ہی خراب ہیں, ان لوگوں کی تربیت ہی خراب ہے, ان لوگوں کا خاندان ہی اس طرح کا ہے. ادھر عورتیں جو ہیں وہ نکاح میں ہوتی ہیں, اس کے باوجود وہ بھاگ جاتی ہیں. نکاح والی عورتیں جدھر بھاگ جاتی ہیں اس خاندان کے مقابلے میں پھر آپ لوگ ہمیں نہیں کہہ سکتے, ہم ریئیکشن چینل والوں کو نہیں کہہ سکتے کہ ہماری سوچ غلط ہے. ہماری سوچ بالکل صاف ستھری ہے. لیکن یہ سب کچھ ان عورتوں نے اور ان مردوں نے کر کے دکھایا ہے, تب جا کے ہم پھر ان کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں. اور یہ ہم آپ لوگوں کو بتا بھی سکتے ہیں کہ آپ لوگ ذرا دیکھ بھال کے اپنی امداد دیا کریں. نہ یہ شمائلہ اس قابل ہے کہ اس کو امداد دی جائے, اور نہ ہی وہ پہلے والی جو تھی آسیہ وہ اس قابل تھی کہ اسے امداد کے نام پہ آپ جو ہے وہ بچوں کی شادی کے نام پہ پیسے دیں. اور نہ ہی یہ رانی سکندر اس قابل ہے کہ اسے آپ لوگ پیسے دیں کہ یہ غریبوں کے گھروں میں جا کے ان کے نلکے لگوائے یا کام کرائے. یہ خود ہیں کیا چیزیں ہیں. یہ عورتیں جو ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے مردوں کو اپنی طرف مائل کر رہی ہیں, مردوں کو اپنی طرف بلا رہی ہیں, یہ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ لوگ ان کو پیسے دیں گے مسجدیں بنوانے کے نام پہ, اور یہ مسجدیں بنوائیں گی, یا سچ میں یہ نلکے لگوا کے دیں گی, یا یہ غریب بچوں کی شادیاں کروائیں گی؟ اس بارے میں آپ لوگوں نے سوچنا ضرور ہے. اور ہاں یہ بھی بتائیے گا کہ کیا
آپ لوگوں کو نہیں لگتا کہ جو سب کچھ پہلے ہو چکا ہے خلیل انکل کے ساتھ وہی سب کچھ دوبارہ سے دہرایا جا رہا ہے، وہی کہانی دوبارہ سے رپیٹ ہو رہی ہے؟ اگر آپ لوگوں کو ایسا لگتا ہے تو کمنٹس میں آپ لوگوں نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔